علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں جدا پیر علی چکے نہ بلکہ دونوں ہاتھ چکے اور بولے علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا اے گل گوڈے چھڑ کے ہاتھ چوکے کرنا علی باج محمد دا علی باج محمد دا کوئی پیر وکھا مینو علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا جڑا ہاتھ چوکے کمیں اچھی ذات لی دیئے جی ٹھیک ہے جڑا کمیں اچھی ذات لی دیئے او آپ اچھا ہو جائے دونوں ہاتھ چاہو اور بولو اچھی ذات علی دیئے اچھی ذات حدید علی دیئے حکم دے علی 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 جدو میں ہاتھ چک لواں نا تے دونوں ہاتھ چک لینا علی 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 نبیل احمد صاحب شاہ صاحب بھائی احمد رضا بھائی زاہد آبی تشریف فرمانے ایک گل سناوا بڑی مزیدار سناوا جی جی میرا حق بنے تے ہاتھ چانا ٹھیک ہے نا سبحان نات خان دا پٹرول یہی ہے سبحان اللہ بھائی نصیر ہوں تے ذوق واسطے میں نے دسیا ہے ذکر علی بڑے شوق نہ سنتے ہو ہم تے ذوق واسطے ہے یہ گل جی سینے چ اتر جائے تو ہاتھ چک لینا ہر ایک سہ سکتا ہے ہر ایک سہ سکتا ہے مطلب سننا ایک ہے علی جیڑا تیری سجد سہ سکتا ہے سجد سہ سکدا ہے آقا تیری سجد سہ سکدا ہے پر ہاتھ چوکے نہ کہیے اچھی ذات علی دیئے اچھی ذات علی
ہاتھ کر بولے علی ورگا زمانے تھے کوئی پیر کا علی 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 ورگا زمانے تھے کوئی پیر کا کعبے سے ولادت ہے بھائی احمد رضا یہ شعر میں کم پڑھتا ہوں لیکن آپ کے ذوق کے لیے آپ کے پیار کے لیے نصیر صاحب سننا ذرا تے میں چاہ رہا ہوں گل کتے اور نکل نہ جاوے ایتھے ہی رہاں سبحان اللہ سناؤ اچھا اشفاق صاحب بھی آئے نے یہی سننا آئے نے چلو تہاڈے ذوق واسطے ایک شعر سناواں جی جویں داد بنے جویں حق بنے اویں داد دینا ڈنڈی نہیں مارنی ٹھیک ہے نا دونوں ہاتھ چاہنے نے اور شعر سننا ہے پہلے شعر سنو پھر ہاتھ چکنا ہاں رب کرم کمائے نے بھائی نصیر میں نے اس چیز کا ڈر پہ گیا یار میرا شعر ضائع نہ ہو جائے ہیں جی شعر سمجھ آوے تو ہاتھ چکنا رب کرم کمائے نے ناز ابو طالب تیرے کھیر اٹھائے نے آقا تیرے کھیر اٹھائے لے سونا تیرا سجدہ سونا تیرا سجدہ آخری شیر یہ سنو اور میں پورا پنڈال بولے تے راضی ہونا توجہ تیرے درجے تھا کوئی نہیں میں مائک دور کر لیا صرف سبحان اللہ سننا سنے تیرے درجے تھا کوئی نہیں باپ ولا سانی تیری ماں جی ماں کوئی نہیں آقا تیری ماں جی ماں کوئی نہیں آ چکو سونا تیرا سجرہ سونا تیرا سجرہ سونا تیرا سجرہ سونا تیرا سجرہ علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا میں علی علی مولا علی مولا
اونچی ذات علی دی ہے اونچی ذات علی دی علی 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 اونچی ذات علی حیدر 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 اینج نہیں سنگیو اینج نہیں میں علی دا ذکر کر رہا ہوں حاجی محمد ایاز اتاری صاحب میں علی دا ذکر کر رہا ہوں جنہوں علی دا نام لے وہ ٹھنڈ پہن دی ہاتھ جائے پورا ہاتھ چکے کیمرہ ہے وامل ایک وامل کر لو بسم اللہ ٹھیک ہے دونوں ہاتھ اٹھاؤ جنہوں علی دا نام لے وہ ٹھنڈ پہن دیئے ہاتھ اٹھائے اور میرے نال کبھے حیدر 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 اچھی ذات علی دیئے کائنات علی دیئے اس کلام میں جڑا حاصل کلام شیرے بھائی شفاق صاحب سننا ذرا مولا کائنات کی بارگاہ میں نا ایک فقیر آیا واقعی آپ نے بارہا دفعہ سنا ہے لیکن میں اس لیے سنا رہا ہوں آپ کو شیر کا لطف آئے شیر کا مزہ آئے سنیے مولا کائنات کی بارگاہ میں فقیر آئے فقیر آ کے عرض کی یار فقیر آ کے عرض کی مولا ایک روٹی چاہیے کیا کیا انہیں ایک روٹی چاہیے جڑا کھا کے آئے بولے سبحان اللہ مولا فرمایا کمبر ان روٹی دے کمبر عرض کی تھی آقا روٹی کچاوے چھے تیرے اور میرے لئے فرمایا ان کچاوے دے عرض کی تھی آقا کچاوا اونٹ دے تیرے اور میرے علی فرمایا نو اونٹ ہی دے ہاں میرے مولا کائنات سخاوت ہے تے سبحان اللہ اچھی ہوتی جاوے سنا ذرا مولا کائنات فرمایا کمبر انو اونٹ ہی دے کمبر عرض کی تھی آقا اونٹ اونٹھاں دی کتار چے کھڑا ہے تیرے اور میرے علی فرمایا انو اونٹھاں دی کتار دے اس فقیر نے انج اونٹھا دی مہار بھڑی ہے تو ایک گل کی تھی ہے سبحان اللہ اچھی ہو جائے اس فقیر نے کی کیا ہے علی دل نو توڑ دا نہیں علی دل نو توڑ دا نہیں علی خالی موڑ دا نہیں شاہ صاحب اٹھا دی کتار فقیر نے پھڑی ہے اور کہنے جا رہے ہیں کہ علی باج جا گئیو تے کوئی امیر وکھا مینو جے گل حاک دے ہاتھ چکو علی ورگا زمانے